قومی اسمبلی کی 5 اور صوبائی اسمبلی کی 16 نشستوں پر ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون نے میدان مار لیا۔ نون لیگ امیدوار قومی اسمبلی کی 2 اور صوبائی اسمبلی کی 10 نشستوں پر کامیاب ہو گئے۔ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق پنجاب اسمبلی کی 12 میں سے 10 سیٹوں پر PML-N کے امیدوار کامیاب ہوئے، جبکہ اتحادی جماعت، کوف لیگ اور استحکام پاکستان پارٹی نے بھی 1 صوبائی نشست جیت لی۔ ضمنی الیکشن میں پیپلز پارٹی اور سنی اتحاد کونسل نے بھی 1-1 نشست پر کامیابی حاصل کر لی۔ قومی اسمبلی کے حلقہ یعنی 8 باجوڑ کے ضمنی انتخاب میں سنی اتحاد کونسل کے لیے بڑا اپسیٹ ہو گیا، جہاں آزاد امیدوار مبارک زیب نے 74,008 ووٹ لے کر سنی اتحاد کونسل کے گل ظفر خان کو شکست سے دوچار کیا۔ تاہم ڈی آئی خان میں حلقہ یعنی 44 سے سنی اتحاد کونسل کے فیصل امین خان پیپلز پارٹی کے عبد الرشید خان کنڈی کو ہرا کر کامیاب ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی لاہور میں خالی کردہ قومی اسمبلی کی نشست نون لیگ نے پھر سے جیت لی۔ N119 میں مسلم لیگ نون کے امیدوار علی پرویز سنی اتحاد کونسل کے شہزاد فاروق کو شکست دے کر کامیاب قرار پائے۔ N132 قصور سے بھی سنی اتحاد کونسل کے سردار محمد حسین ڈوگر کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کے ملک رشید احمد خان جیت گئے۔ ادھر سندھ میں قومی اسمبلی کے حلقہ N196 کمبر شہداد کورٹ سے پیپلز پارٹی کے خورشید احمد جنیجو TLP کے محمد علی کو شکست دے کر فاتح قرار پائے۔ پنجاب اسمبلی کی گجرات سے نشست پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو اپ سیٹ شکست ہوئی ہے۔ حلقہ PP32 گجرات سے چودھری شجاعت حسین کے بھائی، وجاہت حسین کے بیٹے اور مسلم لیگ کوف کے امیدوار موسیٰ الہی کامیاب قرار پائے۔ پنجاب اسمبلی کے حلقہ PP36 وزیر آباد سے PTI کو اپنی ہی چھوڑی ہوئی نشست پر شکست ہو گئی۔ یوں محمد فیاض چٹھا کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کے عدنان افضل چٹھا فاتح قرار پائے۔ اسی طرح PP54 ناروال سے نون لیگ کے احمد اقبال چودھری، PP93 بھکر سے PML-N کے سعید اکبر نورانی اور PP139 شیخو پورہ سے نون لیگ کے رانا افضال حسین کامیاب ہو گئے۔ ضمنی انتخاب میں لاہور کی 4 صوبائی نشستوں میں سے 3 نون لیگ اور 1 استحکام پاکستان پارٹی لے اڑی۔ PP147 لاہور سے مسلم لیگ نون کے محمد ریاض ملک کامیاب ہوئے۔ PTI رہنما مونس الہی بھی لاہور کے حلقہ PP158 میں مسلم لیگ نون کے چودھری محمد نواز کے ہاتھوں شکست کھا گئے۔ PP164 لاہور سے مسلم لیگ نون کے محمد راشد منہاس نے سنی اتحاد کونسل کے محمد یوسف میوں کو ہرا دیا۔ نون لیگ کی اتحادی جماعت استحکام پاکستان پارٹی کے امیدوار محمد شعیب صدیقی نے PP149 میں سنی اتحاد کونسل کے زیشان رشید کو شکست سے دوچار کیا۔ PP22 چکوال سے نون لیگ کے فلک شیر آوان نے سنی اتحاد کونسل کے نثار احمد کو شکست دی۔ PP290 ڈیرہ غازی خان سے نون لیگ کے علی احمد لغاری نے آزاد امیدوار سردار محمد محی الدین کو مات دی، جبکہ PP266 رحیم یار خان سے پیپلز پارٹی کے ممتاز علی کے مقابلے میں نون لیگ کے محمد صفدر خان لغاری ہار گئے۔ ادھر بلوچستان اسمبلی کی نشست PB22 لزبیلا سے مسلم لیگ نون کے محمد زرین خان مکسی نے آزاد امیدوار شاہ نواز حسن کو شکست سے دوچار کر دیا۔